بسم الله الرحمن الرحيم ولی وہ ہوتا ہے جب کوئی بات کر دیتا ہے اللہ اس کی زبان کی بھی لاج رکھ لیتے ہیں ولی وہ ہوتا ہے جس کو دیکھنے سے خدا یاد آئے اذا رؤوا ذکر اللہ وہ ولی دیکھو ایک اور ولی ہے دنیا اس کو امام الاولیاء مولانا احمد علی لاہوری کے نام سے یاد کرتی ہے مولانا محمد امین صفدر اکاڑوی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ میں بھی توجہ کا قائل نہیں تھا ایک دن ہم بیٹھے ہیں سکول میں چار پانچ ہم ٹیچر ہیں سردی کا زمانہ ہے دوپہر کے وقت دھوپ میں بیٹھے ہیں باہر سے ہمارا ایک ساتھی آتا ہے اس کے ہاتھ میں پیسے ہیں مولانا محمد امین صاحب فرماتے ہیں کہ میں نے کہا یار لاؤ ادھر مجھے دے دو یہ خدام الدین رسالہ آتا ہے لاہور سے اور حضرت لاہوری کے بڑے واقعات آتے ہیں چلو آج جا کے ہم مشاہدہ ہی کر لیتے ہیں کہ ان کو کیسے پتہ لگتا ہے حلال حرام کا کہتے ہیں کہ جب چھٹی ہوئی ہم بس اسٹینڈ پہ آئے ہم ساتھیوں نے ایک ایک 100 روپے اکٹھا کیا 500 روپے وہ ہو گئے اور وہ دوسرے پیسے تھے 500 کا الگ فروٹ لے لیا اور ان پیسوں کا الگ لے لیا پھر ایک تھیلے میں ڈال دیا اب بس پہ سوار ہو کے شیرانوالہ پہنچ گئے مغرب کے بعد حضرت کی ذکر کی مجلس میں شامل ہوئے اور عشاء کے بعد پھر حضرت چھوٹی مسجد میں مسافہ کے لیے بیٹھے تھے سب لوگ مسافہ کر رہے تھے ہم نے بھی مسافہ کیا ابھی کہاں سے آئے ہو حضرت اکاڑے سے کیسے آئے ہو آپ کی زیارت کے لیے حضرت آئے ہیں پھر ہدیہ بھی لائے اچھا کہتے حضرت نے ایسے چادر نیچے کی ایک منٹ پھر اس کے بعد چادر سیدھی کر کے نا وہ تھیلا وہیں الٹ دیا فروٹ سارا باہر نکال لیا 500 کا الگ کر دیا دوسرا الگ کر دیا فرمانے لگے یہ تو میرے لیے ہے اور یہ تمہارے لیے لے جاؤ میری تو دھار نکل گئی میں نے کہا حضرت اللہ کے لیے بیعت ہی فرما لے فرمانے لگے محمد امین تم بیعت ہونے کے لیے تو آئے نہیں تھے آئے تھے امتحان کے لیے ہو گیا نا امتحان جاؤ کہتے ہیں اب ہم اسٹیشن پہ گئے ٹکٹ لے کر گاڑی کے انتظار میں گاڑی آئی میرے ساتھی تو چلے گئے لیکن میرے دل نے گوارا نہ کیا میں واپس شیرانوالہ میں آیا رات وہاں گزاری صبح فجر کی نماز حضرت نے آ کے پڑھائی درس قرآن دیا اور پھر اس کے بعد میں نے جا کے مسافہ کیا حضرت بیعت فرما لے فرمانے لگے محمد امین ہاں اب بیعت ہونے کے لیے آئے ہو اب بیعت کروں گا